شارم ناكل مالك سكتة. رات دن میں تمہارے لیے ہی سوچتا ہوں. رابطے میں رہنے کے لیے جو میرے بس میں ہے میں کر رہا ہوں. یہاں رہنے میں مجھے کوئی دلچسپی نہیں. میری تمام سوچیں تمہاری طرف پلٹ جاتی ہیں. گھر جیسے کوئی چیز نہیں. بخدا گھر جیسی کوئی چیز نہیں. آگے تو بولے. میں نے ماضی میں کئی غلطیاں کی ہیں اور جو تمہارے ساتھ ہوا میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کی صحت کا خیال رکھوں گا. مجھے خبر آئی ہے اسکول میں تمہارا داخلہ ہو چکا ہے. انشاءاللہ بہت جلد پڑھنے کے قابل ہو جاؤ. میری دعا ہے کہ یہ تمہارا پہلا خط ہو. اور نام کیا لکھوں؟ نام تو مجھے لکھنا آتا ہے. اور میں بھی